چند دنوں میں آپ کی خارش ختم ہو جائے گی صرف ایک ڈرنک کے ساتھ، اور اتنا سستا، اور آپ کا اتنے پیسے خرچ نہیں ہوئے۔ ویسے آپ خارش کا علاج کروانے جاتے ہیں تو کتنے کتنے پیسے آپ ڈاکٹروں کو دے چکے ہوتے ہیں اور کتنا علاج کروا چکے ہوتے ہیں، پھر بھی آپ کی خارش ختم نہیں ہوتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج میں 10 روپے میں ایک ایسا ڈرنک بتاؤں گا جس کے ساتھ آپ کی پرانی سے پرانی جو خارش ہے وہ ڈرنک کے ساتھ آپ ختم کر سکتے ہیں، وہ بھی 10 روپے میں آپ کا 3 دن کا ڈرنک بن جائے گا۔ تو سمجھ لو کہ 3 روپے کا 1 دن کا ڈرنک آپ کا پڑا، تو آپ چند دن اس کو استعمال کریں گے تو آپ کا جو خارش کا مسئلہ ہے وہ اس کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کو پھنسی پھوڑے ہیں وہ ختم نہیں ہو رہے، وہ بھی اس ڈرنک کے ساتھ آپ ختم کر سکتے ہیں۔ جن کو 1 سال سے خارش ہے اور پورے گھر کو خارش ہے، خارش ایک ایسی بیماری ہے جیسے کہ ایک افراد کو خارش ہے تو اس کی وجہ سے پورے گھر میں خارش پھیل جاتی ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ بستر پر بیٹھنا، کھانا پینا، اٹھنا، اس کی وجہ سے اس کی انفیکشن دوسرے کو داخل ہو جاتی ہے، یہ پورے گھر میں ایک پھیل جاتا ہے۔ تو اس لیے جن لوگوں کو خارش ہے وہ ایک تو ان کا ٹاول الگ کر دیں، اس کا صابن الگ کر دیں، ٹھیک ہے، اور یہ چیزیں آپ ضرور اس کی الگ کریں، اس لیے کہ وہ جو دوسرا اس کا صابن یوز کرے گا تو اس کی انفیکشن اس کو بھی لگے گی۔ اس وجہ سے اس کے جو کپڑے ہیں، بستر ہے، وہ آپ دھوپ میں ضرور ڈالا کریں ہفتے میں 2 سے 3 دن۔ پوری فیملی کو خارش ہے تو یہ ڈرنک پوری فیملی پی سکتی ہے، ایک دن بھی آپ شروع کریں سارے لوگ، اس لیے کہ سب کی انفیکشن ایک دفعہ ہی ختم ہو جائے گی تو دوبارہ نہیں ہوگی۔ اگر ایک انسان اس کو کر رہا ہے تو دوسرے کو خارش ہے، تو اس طریقے سے جو ڈرنک لے رہا ہے وہ تو ٹھیک ہو جائے گا، اور دوسرا جو گھر میں موجود ہے اس کو خارش ہے ابھی، اس کی وجہ سے اسے دوبارہ سے خارش ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ گھر میں جتنے بھی افراد ہیں وہ سب اس ڈرنک کو یوز کریں گے تاکہ ایک مرتبہ ہی سب کی خارش ختم ہو جائے۔ چند دنوں میں آپ کی خارش ختم ہو جائے گی صرف ایک ڈرنک کے ساتھ، اور اتنا سستا، اور آپ کا اتنے پیسے خرچ نہیں ہوئے۔ ویسے آپ خارش کا علاج کروانے جاتے ہیں تو کتنے کتنے پیسے آپ ڈاکٹروں کو دے چکے ہوتے ہیں اور کتنا علاج کروا چکے ہوتے ہیں، پھر بھی آپ کی خارش ختم نہیں ہوتی۔ تو یہ دیکھو اور کتنا سستا سا میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے بہت کم سے کم آپ کا خرچہ ہو، اس لیے آپ دوستوں کو جو بھی کوئی ریزن ہوتی ہے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں کہ مجھے یہ ریزن ہے، اس کے بارے میں آپ ویڈیو بنائیں، اس کے بارے میں لوگوں کو بتائیں۔ جو بھی میں ویڈیو بناتا ہوں آپ دوستوں کے لیے ہی بناتا ہوں، اور اس لیے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کر دیا کریں۔ آپ کا ایک شیئر کرنے سے کتنے لوگوں کا فائدہ ہو سکتا ہے، اس لیے آپ سے میں ضرور گزارش کرتا ہوں کہ میری ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرتے جائیں، ٹھیک ہے۔ اب چلتے ہیں ہم اپنے ڈرنک کی طرف۔ یہ ہے پنیر بوٹی، اس کو پنیر ڈوڈا بھی کہا جاتا ہے، لیکن آپ پنیر ڈوڈا بھی کہہ سکتے ہو اور پنیر بوٹی بھی کہہ سکتے ہو، اور یہ آپ پنسار کی دکان پر جائیں گے تو وہاں سے آپ کو یہ مل جائے گی۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہو یہ 50 روپے کی ہے، یہ 50 روپے کی ہے، پورے گھر کو اگر یہ خارش ہے تو ان کے لیے یہ کافی ہے اور دوبارہ لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہے نا، یہ سستا سا علاج۔ اور اس کو بنانے کا طریقہ کار کیا ہے، یہ آپ نے یہ پنیر بوٹی جو یہ ڈوڈا جسے ہم کہتے ہیں، یہ دیکھو اس طرح کی، یہ آپ نے 10 لے لینی ہے، یہ آپ نے 10 لے لینی ہے۔ اس کو آپ نے 1 گلاس پانی کا لینا ہے، اس کو آپ نے گرم کر لینا ہے۔ پانی جب آپ گرم کر لیں گے اس کے اندر آپ نے یہ 10 اس طریقے سے ڈال دینی ہے، ڈال کر وہ پانی کو آپ نے ڈھک دینا ہے۔ یہ جب آپ نے پانی کو کرنا ہے، یہ رات کے ٹائم آپ نے کرنا ہے، شام کو سونے سے پہلے جو پانی آپ نے گرم کیا اس کے اندر یہ آپ نے 10 ڈال دی، اس کو چمچ کے ساتھ مکس کر دیں، مکس کرنے کے بعد ڈھک کر رکھ دیں۔ تو یہ پانی جو آپ نے گلاس میں ڈالنا ہے اس کو پہلے آپ نے گرم کرنا ہے، ہلکا سا جب ابال آ جائے گا تو پھر آپ نے اس کو گلاس میں ڈال دینا ہے، پھر آپ نے 10 یہ ڈال دینی ہے پنیر بوٹی، ٹھیک، اس کو آپ نے ڈھک کر رکھ دینا ہے۔ صبح کے ٹائم جب آپ نے اٹھنا ہے اس کو آپ نے چھان لینا ہے پانی کو، یہ بیچ میں سے آپ نے نکال دینی ہے، جو پانی پیچھے بچ گیا ہے اس کو آپ نے خالی پیٹ یوز کرنا ہے۔ اس کو آپ روزانہ ہی یوز کریں 1 گلاس، ٹھیک ہے۔ اگر کسی بچے کو دینا چاہتے ہیں تو اس کی ایج کے حساب سے
अगर आपका बच्चे को 15 साल तक है तो आप आधा ग्लास दे सकते हो, अगर 5 से 6 साल का बच्चा है तो उसको आपने सुबह के टाइम खाली पेट 2 चम्मच आपने पिलानी है। इसी तरह जो घर के अफराद है सब, वो सुबह के टाइम सिर्फ एक दफ़ा लेना पड़ेगा, आपको दिन में 3 मरतबा भी लेना पड़ेगा, क्योंकि मेडिसिन जो होती है वो हम दिन में 3 मरतबा खाते हैं फिर भी हम ठीक नहीं होते। तो इसलिए पनीर बूटी इतना आसान सस्ता है खारिश के लिए, फिंसी फोड़े के लिए, और इसके साथ आप अपना इलाज करें तो 100% आपको इसके साथ रिजल्ट मिलेगा। मेरी कोशिश यही होती है कि जो भी मैं आप लोगों को चीज़ें बताऊँ वो आसान हो और सस्ती हो। अब मैं आपको बता दूं कौन से मरीज इसको यूज़ नहीं कर सकते। टीबी, निमोनिया, नज़ला और सीने की इन्फेक्शन वाले ये मरीज़ इसको यूज़ नहीं करेंगे। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलूंगा और वीडियो के साथ, मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।